بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، معزز سامعین و ناظرین، سراج الامہ امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی سیرت کے چند نقوش اور چند گوشے کے سلسلے میں چوتھی قسط آپ حضرات کے خدمت میں موجود ہیں. اس قسط میں امام صاحب کے دو اہم استاد حدیث کو بیان کیا جائے گا، یعنی حضرت عطا بن ابی رباح رضی اللہ تعالی عنہ اور اسی طرح حضرت اکرمہ. اس کے بعد امام صاحب کے شیوخ حدیث کون کون ہیں اور کتنے ہیں، اس کی مکمل تفصیل بیان کی جائے گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت عطا بن ابی رباح کا تعارف، جس زمانے میں امام صاحب مکہ معظمہ پہنچے وہاں درس و تدریس کا بہت زور تھا. متعدد باکمال اور فن حدیث کے ماہرین کی علیحدہ علیحدہ درسگاہیں قائم تھیں. ان میں عطا بن ابی رباح کا حلقہ درس سب سے زیادہ وسیع اور مستند تھا. عطا مشہور تابعی ہے اور بہت سے صحابہ کے فیض یافتہ اور اجتہاد کے درجے پر فائز ہیں. مجتہدین صحابہ ان کے علم و فضل کے قائل تھے. عبداللہ بن عمر اکثر فرماتے تھے کہ عطا بن رباح کے ہوتے ہوئے لوگ میرے پاس کیوں آتے ہیں. حج کے زمانے میں ہمیشہ ایک منادی اعلان کرتا تھا کہ عطا کے سوا کوئی فتویٰ کا یعنی فتویٰ دینے کا مجاز نہیں، یعنی حضرت عطا کے ہوتے ہوئے کسی کو فتویٰ دینا یعنی اس طرح کہنا کہ یہ جائز ہے، یہ جائز نہیں ہے، یہ حرام ہے، یہ مکروہ تحریمی ہے، یہ مکروہ تنزیہ ہے، یہ کسی کو حق نہیں ہے سوائے حضرت عطا کے. امام صاحب استفادہ کی غرض سے ان کی خدمت میں حاضر ہوئے تو انہوں نے عقیدہ کے بارے میں سوال کیا. اس پر امام صاحب نے فرمایا، میں اسلاف کو برا نہیں کہتا، گنہگار کو کافر نہیں سمجھتا، قضاء و قدر کا قائل ہوں. اس پر حضرت عطا نے حلقہ درس میں شامل ہونے کی گنجائش اور اجازت دے دی. چند ہی دنوں میں عطا کے سامنے امام صاحب کی ذہانت اور طلب و جستجو اور شوق ظاہر ہو گیا. پھر جب امام صاحب آتے تو دیگر شاگردوں کو ہٹا کر امام صاحب کو اپنے پہلو میں بٹھاتے. حضرت عطا سن ہجری 115 تک زندہ رہے. اس مدت میں امام صاحب جب بھی مکہ مکرمہ جاتے تو حضرت عطا کی خدمت میں حاضری ضرور دیتے اور مستفید ہوتے. امام صاحب سے پوچھا گیا کہ آپ نے سب سے زیادہ فقیہ کس کو دیکھا، تو امام صاحب نے فرمایا، حضرت حماد سے زیادہ کسی کو نہیں دیکھا، عطا بن ابی رباح سے زیادہ علوم کا جامع کسی کو نہیں پایا. امام موفق کا بیان ہے کہ امام صاحب نے عطا سے بہت زیادہ روایتیں بیان کی ہیں. اسی طرح دوسرے استاد حضرت اکرمہ، مکہ مکرمہ میں امام صاحب نے جن اساتذہ حدیث سے استفادہ کیا ان میں ایک اہم نام حضرت اکرمہ کا ہے. اکرمہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کے شاگرد اور غلام تھے. انہوں نے بہت سے صحابہ مثلا حضرت علی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جابر رضی اللہ تعالی عنہ اور قتادہ رضی اللہ تعالی عنہ سے حدیثیں سیکھی تھی. 70 کے قریب مشہور تابعین حدیث و تفسیر میں ان کے شاگرد ہیں. امام شعبی کہا کرتے تھے کہ قرآن کا جاننے والا اکرمہ سے بڑا کوئی نہیں رہا. سعید بن جبیر
جو تابعین کے سردار تھے ان سے پوچھا گیا، دنیا میں آپ سے بڑھ کر کوئی عالم اور کوئی علم دین سکھانے والا ہے؟ تو حضرت سعید بن جبیر نے فرمایا، ہاں اکرمہ۔ یہ بات وفایات الاعیان ابن خلکان کی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 265 میں لکھی ہوئی ہے، حضرت اکرمہ کے باب میں۔ مکہ المکرمہ کے علاوہ مدینہ میں آپ کے فقہائے سبعہ میں سے سلیمان، جو حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا کے غلام تھے، اور سالم بن عبداللہ جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے پوتے تھے، ان دونوں بزرگوں سے بھی استفادہ کیا۔ اسی طرح حضرت امام باقر سے بھی آپ متاثر تھے اور ان کے علمی خدمات میں بھی حاضری دیا کرتے تھے۔ حضرت جعفر صادق رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آپ کا قول ہے، ما رأیت افقہ من جعفر ابن محمد الصادق، میں نے حضرت جعفر صادق سے زیادہ کسی کو فقیہ نہیں دیکھا۔ علامہ ذہبی نے آپ کے اساتذہ حدیث میں ان حضرات کا تذکرہ کیا ہے، عطا بن ابی رباح، اکرمہ، نافع، عدی بن ثابت، عطیہ الاوفا، عبد الرحمن بن ہرمز، عمر بن دینار، سلمہ بن کوہیل، قتادہ بن دماعہ، ابو الزبیر، منصور اور ابو جعفر محمد بن علی بن حسین۔ اسی طرح امام صاحب نے حضرت حماد سے حضرت عبداللہ بن مسعود کا علم، حضرت عطا اور حضرت اکرمہ سے حضرت عبداللہ ابن عباس کا علم، اور حضرت نافع سے حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عمر کا علم حاصل کیا۔ گویا آپ صحابہ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے علوم کے جامع تھے۔ آپ پر بالخصوص حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کے علم کی گہری چھاپ تھی۔ علامہ ابن القیم نے اعلام الموقعین میں لکھا ہے کہ امت مسلمہ میں دین، فقہ اور علم اصحاب ابن مسعود، اصحاب زید بن ثابت، اصحاب عبداللہ بن عمر اور اصحاب عبداللہ بن عباس کے ذریعے منتقل ہوا۔ اہل مدینہ کا علم اصحاب زید بن ثابت اور اصحاب ابن عمر سے ہیں، مکہ کا علم اصحاب ابن عباس سے ہیں، اور اہل عراق کا علم اصحاب ابن مسعود سے ہیں۔ امام صاحب کے شیوخ حدیث، امام صاحب سے اللہ تبارک و تعالیٰ کو جو عظیم خدمت لینی تھی، اس کے لیے حدیث کے سرمایے کی بہت ضرورت تھی۔ اس لیے امام صاحب نے طلب حدیث کے لیے بہت اسفار کیے۔ کوفہ میں کوئی بھی محدث نہیں تھا جن سے امام صاحب نے استفادہ نہ کیا ہو۔ اسی طرح بصرہ کے تمام شیوخ حدیث سے آپ نے علمی پیاس بجھائی تھی۔ کوفہ اور بصرہ کے علاوہ آپ نے متعدد بار حرمین شریفین کا سفر کیا، اور بنو امیہ کے آخری دور میں آپ نے 7 سال تک مکہ میں قیام کیا۔ اسی طرح آپ ہر سال حج کیا کرتے تھے اور عالم اسلام کے محدثین سے اخذ فیض کیا کرتے تھے۔ اسی وجہ سے آپ فن حدیث میں بلند مقام پر فائز تھے۔ متعدد اصحاب سوانح نے آپ کے شیوخ حدیث کی تعداد 4000 بتلائی ہے۔ فن حدیث میں آپ کی اہمیت کا اندازہ اس سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ آپ کی مرویات میں احادیات، ثنائی اور ثلاثی روایتیں موجود ہیں۔ بخاری شریف کی 22 ثلاثیات میں
20 ثلاثیات آپ کے شاگردوں کے واسطے سے مروی ہے۔ علامہ ذہبی نے اپنی کتاب سیر اعلام النبلاء میں لکھا ہے کہ امام صاحب کی، یعنی علامہ ذہبی نے امام صاحب کی تعریف اس طرح کی ہے اور اس کا آغاز اس طرح فرمایا ہے کہ ابو حنیفہ، ترمیزی اور نسائی کے راوی، امام اعظم، فقیہ ملت اسلامیہ، عراق کے عالم دین ابو حنیفہ نعمان ہیں۔ اس کے بعد علامہ ذہبی نے اپنی کتاب سیر عالم النبلاء میں امام صاحب کے 40 معتبر اور معتمد علیہ ائمہ کرام کا نام لکھا ہے، یعنی یہ 40 امام صاحب کے استاد حدیث ہیں۔ اس میں حضرت عطا بن ابی رباح اور اکرمہ بھی ہے، اور باقی کے نام یہاں بیان کرنا مناسب نہیں سمجھتا، انشاءاللہ کسی قسط میں بیان کیے جائیں گے۔ اس کے بعد لکھا ہے علامہ ذہبی نے کہ امام صاحب کے ان 40 معتبر اور معتمد ائمہ کرام کے علاوہ بھی حضرت نے بہت سے مشائخ سے اخذ حدیث کیا ہے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ امام صاحب کے اساتذہ حدیث بھی بہت زیادہ ہیں۔ اب یہاں چوتھی قسط ختم ہو رہی ہے، انشاءاللہ اگلی قسط میں امام صاحب کے اور سوانح کو بیان کیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔